بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جب کسی کو چھینک آئے تو کہے الحمدللہ۔ ترجمہ: تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں، اور اس کا جو بھائی یا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس کا جو ساتھی اس کے پاس ہو تو کہے یرحمک اللہ۔ ترجمہ: تم پر اللہ کی رحمت ہو۔ اور جب یہ بھائی یرحمک اللہ کا دعائیہ کلمہ کہے تو چھینکنے والا اس کے جواب میں یہ دعائیہ کلمہ کہے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ ترجمہ: اللہ تعالیٰ تمہیں ہدایت سے نوازے اور تمہارے حالات درست فرمائے۔ یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ ترجمہ: اللہ تعالیٰ تمہیں ہدایت سے نوازیں اور تمہارے حالات درست فرمائیں۔